وہ رسول کا بستر گر نہ تو بھلا دیتا فتح خندق و خیبر گر نہ تو بھلا دیتا قتل مرغب و انتر گر نہ تو بھلا دیتا وہ غدیر کا منبر گر نہ تو بھلا دیتا شیخ تیرے حصے میں شیخ تیرے حصے میں تیر گی نہیں تھی کلمہ جس کا پڑھتے ہو بغضوں سے رکھتے ہو بھیک کے بھی طالب ہو دم بھی ان کا بھرتے ہو ان کے دشمنوں سے تم راہ و رسم رکھتے ہو دعوی محبت ہے دشمنی بھی کرتے ہو کیسے امتی ہو تم کیسے امتی ہو تم شرم بھی گو سکون ملتا ہے اللہ کے نعروں میں گرمیوں کے روزوں میں بیریا نمازوں میں سوز عشق ملتا ہے ماتمی جوانوں میں بیٹھتا نہیں جب تک آدمی ملنگوں میں دل لگی تو آتی ہے دل لگی تو آتی ہے عاشق جو بھی ورد ناد علی صبح و شام کرتا ہے جو درود آل نبی صبح و شام پڑھتا ہے غم حسین کا رکھ کر دم علی کا بھرتا ہے ان کے دشمنوں پر جو بے شمار کرتا ہے پاس ایسے بندے کے پاس ایسے بندے کے بے کلی نہیں تھی کچھ نہیں رکھا واللہ فلسفے کی بحثوں میں معرفت نہیں ملتی مکتبی کتابوں میں کچھ اثر نہیں باقی وائزوں کی ڈانٹوں میں کچھ اثر نہیں باقی وائزوں کی ڈانٹوں میں اب کوئی نہیں آتا مولوی کی باتوں میں آلِ نبی بے ولائے آلِ نبی آ گئے
نہیں تھی. اور صاحب یہ مقطع سے پہلے آخری بند ہے. عشق جس سے کرتے ہیں اس کی بات بھی مانے. آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ محض ذات ماننا کافی نہیں ہے. ذات تو مولا کے بدترین دشمن بھی مانتے رہے ہیں. بنو نجران نے بھی مانی ہے اور سلاسہ اور معاویہ نے بھی. مومن وہ ہے کہ جو ان کی بات بھی مانے. عشق جس سے کرتے ہیں اس کی بات بھی مانے. اسوہ نبی و علی ہر قدم پر اپنائیں. جتنے کام اچھے ہیں ان کو کلپ مت